नाफरमानी के हवाले से मैंने तो ऐलान नहीं किया, वैसे ये पार्टी की तरफ से खान साहब ने ही किया था ऐलान, और खान साहब का जो भी हुक्म है ज़ाहिर बात है हमने उसको उसी स्पिरिट के साथ जो है आगे इम्प्लीमेंट करना होता है, लेकिन उसके ऊपर क्लैरिटी अभी तक नहीं आई है। तो हम वेट कर रहे हैं, जब क्लैरिटी आ जाएगी किस तरीके से करनी है, कैसे करनी है, तो जब क्लैरिटी आ जाएगी तो इंशाल्लाह करेंगे। फिर वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत को फिर धमकियां, बानी पीटीआई की रिहाई का मुतालबा। अली अमीन गंजापुर कहते हैं नून लीग और पीपल्स पार्टी ने मुल्क को नुकसान पहुंचाया, इनका वो अंजाम होगा ये तारीख का हिस्सा बन जाएंगे। सिविल नाफरमानी की तहरीक का ऐलान बानी पीटीआई ने किया, वो जो फैसला करेंगे उस पर अमल किया जाएगा। केपी में काम हो रहा है तभी तो हमारा वेन्यू बढ़ रहा है, दहशत गर्दों को हमने रोका हुआ है, हम कुर्बानी दे रहे हैं। जो बड़के मारने का सिलसिला, धमकियां देने का सिलसिला, इल्ज़ाम लगाने का सिलसिला ये आज से जारी नहीं है। इनके लीडर का भी यही वतीरा था कि 2014 से ये काम शुरू हुआ। इनका मसला ये है कि ये लोगों को तशद्दुद पे उकसाते हैं और उसके बाद ये दौड़ लगा जाते हैं। अली अमीन गंडापुर जितनी भड़के मार लें उनकी हर कॉल नाकाम होगी। पीटीआई की अगली कॉल का इंतजार कर रहे हैं, फाइनल कॉल की तरह ये भी नाकाम होगी। विफाकी वजीर इत्तलात अता तारड़ का गंडापुर को जवाब, कहा पीटीआई की कभी पुरअमन एहतजाज की कॉल नहीं रही, तशद्दुद शरपसंदी का सिलसिला 2014 से जारी है। गैर मुल्की मीडिया की गुमराह कुन आगाही का हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं। तहरीक इंसाफ ने लाशों का भी झूठा प्रोपेगेंडा रचाया। एक सूबे में हुकूमत करने वाली पार्टी बार बार विफाक पर हमला आवर हो रही है। वजीर आजम के मुशीर बराए सियासी उमूर राना सनाउल्लाह की पीटीआई पर कड़ी तनकीद, कहा नौजवानों को सिर्फ ये सिखाया गया कि मुखालिफ सियासतदानों को देखकर गालियां दें। 2018 में खिदमत के बजाय गाली की सियासत को जगह दी गई। मुल्क से नफरत की सियासत का खात्मा करना होगा। हुकूमत पे रह जाना जरूरी नहीं होता, हुकूमत में रहते हुए काम कराने जरूरी हैं। एमक्यूएम के चेयरमैन डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी कहते हैं कि गवर्नरशिप हमें खैरात में नहीं मिली थी, अब जो भी गवर्नर आएगा वो फंस जाएगा। हुकूमती इत्तेहादी पीपल्स पार्टी को तहफ़्फ़ुज़ात, चेयरमैन सेनेट सैयद यूसुफ रजा गिलानी कहते हैं सियासी मसाइल का हल मुज़ाकरात हैं। पीपल्स पार्टी वफाकी काबीना का पहले भी हिस्सा नहीं थी और आइंदा भी नहीं होगी। हमसे जो तहरीरी मुआहदा हुआ उस पर अमल दरामद किया जाए, जब कोई हतमी बात होगी तो सबको आगाह किया जाएगा। सूबों के साथ मिलकर पोलियो के खिलाफ जंग जीतेंगे। मुल्क में 16 पोलियो केसेस का सामने आना बाइस तशवीश है। सऊदी अरब, बिल गेट्स फाउंडेशन और WHO का ताउन काबिल सताइश है। वजीर आज़म शहबाज शरीफ का इंसदाद पोलियो मुहिम की तकरीब से खिताब, कहा भरपूर अज़्म के साथ पोलियो को मुल्की सरहदों से बाहर निकाल कर दम लेंगे। बेहतर मुस्तकबिल की तलाश मौत बन गई। रोजगार के लिए गैर कानूनी तरीके से बाहर जाने की कोशिश में मुतादिद पाकिस्तानी समंदर बुर्द यूनानी जजीरे के करीब कश्ती डूब गई। 5 अफराद जहाँ बहक 39 को बचा लिया गया, मुतादिद ताहाल लापता। वाक़े की इंक्वायरी के लिए एडिशनल सेक्रेटरी दाखिला की सरबराही में कमेटी बना दी गई। यूनानी जजीरे पर कश्ती हादसा, वजीर आज़म शहबाज शरीफ मुतहर्रिक। यूनान में पाकिस्तानी सिफारत खाने में हंगामी सूरत हाल से निपटने के लिए खुसूसी सेल कायम, बचने वाले अफराद के अहले खाना की सहूलत के लिए हेल्प डेस्क बना दी गई। तर्जुमान दफ्तर खारिजा का कहना है कि हादसे में अब तक 47 पाकिस्तानियों को रेस्क्यू कर लिया गया। पाकिस्तानी एम्बेसी यूनान कोस्ट गार्ड्स के साथ राबते में है। यूनान में कश्ती उलटने का वाकया, सदर आसिफ जरदारी, वजीर आजम और वफाकी वजीर दाखिला का अफसोस का इजहार। शहबाज शरीफ की घिनौने फैल की रोकथाम के लिए इकदाम की हिदायत। कहते हैं इंसानी स्मगलर गरीब आवाम को सुनहरी ख्वाब दिखाकर उनसे पैसे बटोरता है। मोहसिन नकवी कहते हैं इंसानी स्मगलिंग नाकाबिल बर्दाश्त जुर्म, माफिया कई घर उजाड़ चुका। ICC चैंपियंस ट्रॉफी का इनेकाद, आइंदा 24 घंटे इंतहाई अहम। PCB की भारत के मैचेस श्रीलंका में कराने की तजवीज। पाक भारत टाकरे के लिए दुबई फेवरेट करार। पार्टनरशिप या फ्यूजन फार्मूले के तहत 2027 तक ICC इवेंट्स में पाक भारत टाकरे न्यूट्रल मकाम पर होंगे। शेड्यूल को कल तक हतमी शक्ल दिए जाने का इम्कान। पार्टनरशिप फार्मूले के तहत एक सेमीफाइनल पाकिस्तान में होगा। भारतीय टीम फाइनल तक ना पहुंची तो लाहौर फाइनल की मेजबानी करेगा। सऊदी अरब से ताल्लुकात मजीद मुस्तहकम, मोहसिन नकवी सऊदी दारुल हुकूमत रियाद पहुँच गए। वफाकी वजीर दाखिला कहते हैं सऊदी अरब से हमेशा बहुत प्यार और खुलूस मिलता है। मोहसिन नकवी की सऊदी वजीर मुमलिकत बराए दाखिला से मुलाकात, बाहमी दिलचस्पी के उमूर और पाक सऊदिया ताल्लुकात पर तबादला ख्याल।
زر مبادلہ ذخائر میں مسلسل بہتری کا رجحان، اقتصادی استحکام کی جانب اہم پیش رفت، SIFC کی معاونت سے زر مبادلہ ذخائر میں اضافہ، اسٹیٹ بینک کے زر مبادلہ ذخائر 2 سال 5 مہینے بعد $12 ارب سے تجاوز کر گئے، پالیسی ساز ماحول اور کاروباری برادری کا اعتماد بحال کرنے میں SIFC کا کلیدی کردار۔ وفاقی وزیر منصوبہ بندی احسان اقبال کی زیر صدارت سینٹرل ڈیولپمنٹ ورکنگ پارٹی کا اجلاس، 422 ارب 70 کروڑ کے 15 ترقیاتی منصوبوں کی منظوری، 404 ارب 75 کروڑ روپے مالیت کے 9 منصوبے منظوری کے لیے ایکنک کو بھجوا دیے گئے۔ ملک بھر میں شدید سردی کی لہر، دن بدن بڑھتی ٹھنڈ نے کپ کپی چڑھا دی۔ سوات میں شدید برف باری، معلم جبہ، بحرین، کالام، مہڈن، گبین جبہ سمیت دیگر سیاحتی اور پہاڑی علاقوں میں سفیدی ہی سفیدی، سیاح حسین نظاروں سے لطف اندوز ہونے لگے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق بالائی علاقوں میں آج سے بارشوں کا امکان، میدانی علاقوں میں صبح کے اوقات میں قہر پڑنے کی توقع۔ کراچی، اسلام آباد، لاہور میں سرد موسم کا راج، کوئٹہ میں کم سے کم درجہ حرارت -2، قلات میں -6 سینٹی گریڈ ریکارڈ۔ کراچی میں سردی آتے ہی رہی سہی کثر گیس بھی غائب ہو گئی۔ طویل بندش کی وجہ سے لوگ لکڑیاں جلا کر کھانا پکانے پر مجبور، ٹالوں پر بھی رش بڑھ گیا۔ مہنگی لکڑیوں نے شہریوں کے چھکے چھڑا دیے۔ شہری کہتے ہیں پانی ہے نہ بجلی، اب گیس کی فراہمی بھی بند کر دی گئی۔ حکومت گیس کی فراہمی یقینی بنائے۔ کوئٹہ میں بھی سردی اپنے جوبن پر، سرد موسم میں گیس نایاب ہوئی تو شہریوں نے حل نکال لیا۔ ٹھنڈ سے بچنے کے لیے دیسی انگیٹھیوں کا استعمال، خریداری شروع کر دی گئی۔ دھات سے بنی دیسی انگیٹھیاں درجہ حرارت فراہم کرنے کا محفوظ، مؤثر اور قدیم ترین ذریعہ ہے۔ یورپی یونین، وزرائے خارجہ کی شامی علاقوں پر اسرائیلی قبضے کی مذمت، شام کی علاقائی سالمیت کی حمایت کا اعادہ، اردن میں عرب ممالک، امریکہ، ترکیہ اور دیگر کا اجلاس، اسرائیل سے شام سے افواج نکالنے کا مطالبہ، شام کی تعمیر نو کے ہر مرحلے میں عوام کے ساتھ کھڑے ہیں، امریکہ، اردن کے وزرائے خارجہ کا عزم۔ شام بھی صہیونی ریاست کا نشانہ، دمشق میں 4تھ ڈویژن کے ہیڈ کوارٹر اور قریبی علاقوں میں بمباری، شامی ریڈار سسٹم اور فوجی اسلحہ ڈپو تباہ۔ روسی فوج نے شامی صوبے لتاکیہ میں ایئر بیس پر فوجی سامان سمیٹنا شروع کر دیا۔ اپوزیشن رہنما احمد الشعراء کہتے ہیں کہ اسرائیل کو خبردار کرتے ہیں شام پر حملے بند کر دے، تنازع نہیں چاہتے، شامی عوام جنگ سے تھک چکے ہیں۔ دہشت گرد اسرائیل مذموم عزائم سے باز نہ آیا، غزہ میں اسکولوں اور گھروں پر بمباری، 52 افراد شہید، شمالی غزہ اور خان یونس میں پناہ گزینوں کو نشانہ بنایا، شہریوں کے ایک گروپ پر ڈرون حملے، 2 افراد شہید، بیت لاہیہ میں عمارتوں کو دھماکے سے اڑا دیا، اسپتال پر بھی گولہ باری، ایمبولنس تباہ، متعدد افراد زخمی، نصیرات کیمپ کے ملبے سے مزید لاشیں برآمد۔ فلسطین میں اسرائیلی قتل عام کے خلاف لندن کی پارلیمنٹ اسکوائر پر ریلی، شرکاء کی اسرائیلی مظالم کے خلاف زبردست نعرے بازی، جنگ بندی اور اسرائیل کو اسلحے کی فروخت بند کرنے کا مطالبہ۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ اسرائیل کے اقدامات کے سبب مشرق وسطیٰ کا امن تباہ ہو گیا۔ فلسطین اور لبنان کے بعد شام پر بھی بمباری سے کشیدگی مسلسل بڑھ رہی ہے۔ کرغزستان میں ٹریفک حادثہ، 2 پاکستانی طلبہ جاں بحق، 3 زخمی، ایک کی حالت تشویشناک۔ بشکیک میں پاکستانی سفارت خانہ میتیں وطن بھجوانے کے لیے اقدامات کر رہا ہے۔ کراچی کے علاقے گلستان جوہر کامران چورنگی کے قریب گاڑی پر ڈاکوؤں کی فائرنگ، ایک شخص زخمی، قریبی اسپتال منتقل۔ پولیس کے مطابق زخمی شخص کی شناخت سید حامد علی رضوی کے نام سے ہوئی۔ کیل سے شاردرہ جانے والی مسافر جیپ مارگلہ کے مقام پر حادثے کا شکار، 3 افراد جاں بحق، 6 زخمی۔ جیپ میں بچوں اور خواتین سمیت 11 افراد سوار تھے۔ حادثہ پھسلن کے باعث پیش آیا، زخمی TH کے اسپتال منتقل کر دیے گئے۔ گوجرانوالہ کے علاقے کنگری والا کے قریب تیز رفتار ٹرک کی ٹکر، موٹر سائیکل سوار 2 سگے بھائی جاں بحق، لاشیں اسپتال منتقل، ڈرائیور فرار۔ پولیس نے ٹرک کو قبضے میں لے کر تھانہ منتقل کر دیا۔ نسیم ٹاؤن میں نامعلوم افراد کی فائرنگ، 40 سالہ خاتون جاں بحق۔ 16 دسمبر کو راولپنڈی کے تمام نجی اور سرکاری تعلیمی ادارے بند رہیں گے۔ DEO کے مطابق امن و امان کے باعث تعلیمی ادارے بند کرنے کا فیصلہ کیا گیا۔ 16 دسمبر کا پرچہ بھی ملتوی کر دیا گیا۔ ڈپٹی کمشنر راولپنڈی کی جانب سے تعلیمی ادارے بند کرنے سے متعلق ہدایت دی گئی۔
مسلم لیگ نون کے رہنما صدیق الفاروق انتقال کر گئے۔ مرحوم وزیر اعظم کے سابق پریس سیکرٹری HBFC اور متروکہ وقف املاک بورڈ کے چیئرمین بھی رہے۔ گردوں کے عارضے میں مبتلا تھے۔ صدیق الفاروق نے 3 سال جیل بھی کاٹی۔ وہ ایک کتاب کے مصنف بھی تھے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا اظہار افسوس۔ لوگوں کو کراچی کی تاریخ کا علم نہیں، میں چاہتا ہوں بچوں کو کراچی کی تاریخ کا پتہ چلے۔ میئر کراچی مرتضی وہاب کہتے ہیں کہ کراچی میں تاریخی مقامات ہیں، نوجوانوں کو آگاہی کی ضرورت ہے۔ سوسائٹی اور سرکار کے درمیان برج کا کردار ادا کرنے کی ضرورت ہے۔ علم دوست 5 روزہ 19ویں عالمی کتب میلے کا چوتھا روز شہری چھٹی کا فائدہ اٹھا کر ایکسپو سینٹر پہنچ گئے۔ وفاقی وزیر تعلیم خالد مقبول صدیقی کی بھی میلے میں آمد۔ تیسرے روز 40 سے زائد نجی اسکولوں کے طلبہ اور طالبات نے تاریخ، فکشن اور مذہبی کتب کی خریداری کی۔ موسم سرما کی مناسبت سے لاہور میں منفرد گوا فیسٹیول، امرود سے تیار مختلف ڈشز اور نئی ورائٹیز متعارف۔ شہریوں کی بڑی تعداد فیسٹیول سے لطف اندوز ہونے کے لیے پہنچ گئی۔ شاہینوں کا نیا مارکا پاک جنوبی افریقہ ون ڈے سیریز 17 دسمبر سے شروع ہوگی۔ T20 سیریز میں بارش نے قومی ٹیم کو وائٹ واش سے بچا لیا۔ مہمان اور میزبان ٹیموں کے درمیان تیسرا میچ برسات کے باعث منسوخ۔ جنوبی افریقی ٹیم نے T20 سیریز 2-0 سے جیت لی۔ ملائیشیا میں ویمنز انڈر 19 T20 ایشیا کپ کا پہلا میچ بھارت نے پاکستان کو 9 وکٹوں سے شکست دے دی۔ قومی ٹیم کے حریف کے خلاف ٹاس جیت کر پہلے بیٹنگ، بھارت کو جیت کے لیے 68 رنز کا ہدف، جسے بھارت نے 1 وکٹ کے نقصان پر حاصل کر لیا۔ پاکستان قدرتی نظاروں سے مالا مال، اور ماڑا کے ساحل پر سائبیریا سے ہجرت کرنے والے مہمان پرندوں کے جھرمٹ خوبصورت مناظر نے دیکھنے والوں کے دل لبھا دیے۔ محکمہ وائلڈ لائف کے افسران کا دورہ، مہمان پرندوں کے تحفظ اور بقا کے لیے مؤثر اقدامات پر زور۔ اور دنیا بھر میں کرسمس کی تیاریاں عروج پر پہنچ گئیں۔ مختلف ممالک میں شدید سردی اور برف باری کے باوجود لوگ کرسمس کی تیاریوں میں مصروف۔ برف سے ڈھکے راستوں پر چراغاں، سجاوٹی اشیاء اور کرسمس ٹری اپنی بہار دکھا رہے ہیں۔ یکبستہ موسم اور برف باری کے دوران بھی ہر کوئی کرسمس کا استقبال گرم جوشی سے کرنا چاہ رہا ہے۔